بسم الله سے لے کر وہ الناس قرآن جو بتاتا ہے وہی تبلیغ کرو قرآن جو بتاتا ہے وہی تبلیغ کرو میرا نبی کہتی ہے میرا کتاب کہتی ہے تب ادھر کے بھی رقم خالی کی بھی کوئی تبلیغ ہے یہ کوئی عالم ہے تبلیغ ہے قرآن بڑا ہے نہیں اللہ سے پاس قرآن بڑا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم بڑا ہے تیرے یہ پتوں کو ساتھ دیتا ہے فرنج میں بیٹھتا ہے ادھر فرنج میں رحمت خالی فرنج میں بیٹھتا ہے ایسا سب آسمان کے نیچے رہنے والوں کو بھی اور جنم میں عشق کرنے والوں کو بھی جمع کر کے بتایا نہیں بتایا کالو بلا میں آپ کا رب ہوں نہیں ہوں جانم والوں نے بولا بے شک میرا رب ہے آزاد و عدم بھیج دیا 124,000 کم نزیت امیر سلام بھیج دیا وقتاً فقتاً دعوت دیا وقتاً فقتاً دعوت دیا بھائیو بھائیو اللہ اللہ اس کا نام ہے 18,000 قسم کا مخلوق کا بات بھی سنتا ہے اے سادو شڑو آسمان کراس ہو کر سادو آسمان فرشتے دیتا ہے اللہ پاک قید کر دی اللہ پاک قید سات آسمان سات زمین جن اور انسان سارا غیر ہے نہ سار غیر سے نہ فیل ہو گیا نہ آج ہوگا نہ آئدہ سے ہوگا نہ ربط کالش سے ہوگا ایسا اس آسمان کی سب سے توڑ کر حلال کھا کے حلال پیسے رب سے مانگو 12 گھنٹہ 24 گھنٹہ 70,000 آپ کا عمر سال سا عمر ہے اللہ اس کا نام ہے اس کا 18,000 کا بات بھی سنتا ہے اللہ اس کا نام ہے اللہ بہت بڑا ہے ان کا خزانوں میں ایک منٹی کی چونٹی کی طرف کمی نہیں ہوتا ہے حضرت بلال اطرانو دن تھا کالا تھا بچے ڈرتا تھا وہ بڑو یش کن تھا تو شن تھا بیویوں میں بیچتا جاتا بیویوں میں بیچتا جاتا وہ کمیشن میں کمیشن میں اس کو قبر ہو گیا آگ اٹھے گا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں